تيجي كران صفر جد وصل النار جو آپ نے آج ڈسٹریبیوشن کی چیزیں ڈسٹریبیوٹ کی تو اس کا مقصد کیا ہے اور آپ کی پارٹی کا اپوزیشن کی چیزیں ڈسٹریبیوٹ کی تو اس کا مقصد کیا ہے اور آپ کی پارٹی کا موضوع کیا ہے اس میں میں پیرزادہ محمد شفیع شاہ سٹیٹ پریزیڈنٹ آل انڈیا راہل گاندھی فینز ایسوسیشن کی طرف سے آج ہم نے سری نگر میں یہ پروگرام رکھا ہے کہ پورے جموں کشمیر میں جہاں جہاں بھی غریب لوگ ہیں ان تک میں یہ سولر لائٹیں اور سوئی مشینیں جہاں جہاں غریب ہیں ان کو میں یہ دے رہا ہوں پورے جموں کشمیر میں کونے کونے کو جو جہاں غریب لوگ ہیں ان کو میں دے رہا ہوں انشاءاللہ آگے بھی دے رہا ہوں جہاں جہاں غریب لوگ ہیں ان کا میں شانہ بشانہ ساتھ ساتھ چلتے رہوں گا مرتے دم تک جہاں جموں کشمیر کے زیادہ سے زیادہ یہاں غریب لوگ ہیں پسماندہ طبقے کے لوگ ہیں ان تک میں یہ بانٹ رہا ہوں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے مدد سے جہاں جہاں کے غریب لوگ ہیں تو میں ان تک یہ سکیم میں پہنچاؤں گا اللہ تعالیٰ کی مدد سے اور ساتھ یہ بھی کہنا چاہتا ہوں پورے ہندوستان کے لوگوں کو میں آج دیوالی کا مبارکباد دے رہا ہوں تو پورے ہندوستان کے جو یہاں لوگ ہیں ان کا میں دیپاولی مبارک دے رہا ہوں چیز رٹو فائدہ پیر زادہ محمد شفیع سن شاہ شکر گزار تو ام سائد فائدہ پریت کن غریب روزان بیرو سن ضرورت مطلب مشین دم مطلب سولر دمو شکر گزار ہند طرف کھانا غریب تم لائٹ وغیرہ یہ واقع بہت سٹھا شکر گزار برکاتہ میں رفیع بھٹ بارہمولہ کا رہنے والا ہوں جس گاؤں کا نام ہے برہمن سیال کوٹ ہم بہت شکر گزار ہیں شبیر صاحب کے کیونکہ شفیع صاحب کے انہوں نے ہمارے علاقے میں دورہ کیا وہاں پہ انہوں نے ہمارے علاقے کی پرابلم دیکھی تو انہیں بہت دکھ ہوا وہاں پہ دیکھے تو ہم شکر گزار کرتے ہیں ان کے انہوں نے ہمارے علاقے میں سولر لائٹیں دی مشینیں دیں اس کے علاوہ دو چیزیں بھی ان شاء اللہ ان کا یہ شوق ہے کہ ہم وہاں پہ جائیں گے اپنے لحاظ سے دیکھیں گے وہاں پہ ہمیں مدد کریں گے اور جو ہمارا لگا بول پسند لگا ہے ایسے ایسے لوگ کی ہمیں وہاں پہ ضرورت ہے ہمیں وہ لوگ چاہیے جو ہمارا کام کریں گے جس سے ہمیں آگے بڑھیں گے انشاءاللہ ایسے ایسے کیا لوگ... آج تک آپ کے علاقے میں کوئی نہیں آیا نہیں آ رہے تھے لیکن ایسا بندہ ہمیں کوئی نہیں ملا جو ہمارے کام کرے جہاں پہ ہم جو ہمارے دردوں کو سمجھے وہاں پہ جہاں کے دیکھیں غور کے اچھی طریقے سے دیکھیں یار وہاں پہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں بنا جہاں جب سے شفیع صاحب وہاں پہ گئے فیضہ شفیع صاحب وہاں پہ ہمیں یعنی کہ بہت وہاں کے جو مشکلات ہیں مجھے لگ رہا ہے کہ حل ہو رہے ہیں جیسے وہاں پہ ہمیں سولر لائٹ کی پرابلم ہوتی تھی بجلی کی پرابلم ہوتی تھی تو نیکسٹ ہفتے میں ہم نے ایسا کام کیا وہاں پہ گئی ہمیں وہاں پہ سولر لائٹ انہوں نے بانٹی اور وہاں پہ کچھ مشینیں دیں انشاءاللہ نیکسٹ جو آنے والا دور ہے اس میں بھی کر رہے ہیں کوشش کہ وہاں کی جو فارمیلٹی وہ پوری ہو جائیں گے وہاں پہ ہمیں بجلی کی پریشانی ہو رہی ہے باقی مطلب ایسے وہاں پہ پرابلم آ رہے ہیں جو ہمیں آج تک کبھی کا حل نہیں ہوئے لیکن ہم کوشش کرتے ہیں انشاءاللہ جب سے شفیع صاحب ہیں ہو سکے ہمارے جو پرابلم حل ہو وہاں پہ ہمیں بجلی کی پریشانی ہو رہی ہے باقی مطلب ایسے وہاں پہ پرابلم آ رہے ہیں جو ہمیں آج تک کبھی کا حل نہیں ہوئے لیکن ہم کوشش کرتے ہیں انشاءاللہ جب سے شفیع صاحب ہیں ہو سکے ہمارے جو پرابلم